بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. جس طرح آپ سن رہے ہیں بول ایف ایم 88.8 کے چوپال, اور میں ہوں ذوالفقار بیر. شروع کرتے ہیں پروگرام آج کی خبر, اور آج کی خبر میں ان ویورز کو بھی خوش آمدید کہیں گے کہ جو اس وقت tvchakwal.com پر ہمیں دیکھ رہے ہیں. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. سب سے پہلی خبر ہے آج کے عالمی دن کے حوالے سے. آج پاکستان سمیت پوری دنیا میں گردوں کے امراض میں مبتلا مریضوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. اور اگر گردوں کے امراض کی بات کی جائے تو پاکستان میں یہ مرض بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے. بتایا جاتا ہے, اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ ہر 10,000 لوگوں میں سے ایک کڈنی کا مریض ایسا موجود ہے جس جو آخری سٹیج تک پہنچ چکا ہے, یعنی اس کے گردے فیل ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ پاکستان کا دنیا بھر میں اس امراض کے حوالے سے 8واں نمبر ہے, جو کہ انتہائی تشویشناک بات ہے. اگر ہم اس مرض کے حوالے سے بات کریں تو اس کی بڑی وجہ وہ شوگر ہے, یعنی جو اس مرض میں مبتلا لوگ ہیں اس میں 43 فیصد ایسے لوگ ہیں جن کو گردوں کا مسئلہ وہ شوگر کے باعث پیش آیا. دیگر وجوہات میں ہائی بلڈ پریشر, اس کے علاوہ جنک فوڈ کا زیادہ استعمال, جبکہ کولڈ ڈرنکس اور الکوہلک ڈرنکس کا زیادہ استعمال بھی اس مرض کی بڑی وجہ ہے. اس کے علاوہ سالانہ پاکستان میں سالانہ 20,000 اموات جو ہیں وہ صرف گردے فیل ہونے کی وجہ سے ہو جاتی ہیں. تو آج پاکستان سمیت پوری دنیا میں عالمی دن منایا جا رہا ہے, اور اسی حوالے سے آج بول ایف ایم 88.8 چکوال کے اسٹوڈیو میں موجود تھے اسکواڈن لیڈر ریٹائرڈ غلام عباس, جو کہ رہبر ترقیاتی تنظیم کے بھی روح رواں ہیں. اس کے علاوہ پناہ یعنی پاکستان نیشنل ہارٹ ایسوسی ایشن کے نائب صدر بھی ہیں. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ انہوں نے گردوں کے امراض کے حوالے سے کئی کتابیں بھی لکھی ہیں. تو آج وہ مہمان تھے, اور اس دوران گفتگو کرتے ہوئے ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم اپنے لائف سٹائل میں ذرا تبدیلی کر کے گردوں کے امراض سے بچ سکتے ہیں, خاص طور پر ہلکی ورزش, جس کی وجہ سے ظاہر ہے شوگر اور بلڈ پریشر جیسے امراض وہ لاحق نہیں ہوں گے. تو اپنا لائف سٹائل بدلنا پڑے گا, پانی زیادہ استعمال کریں اور سادہ زندگی گزاریں تو ان امراض سے بچا جا سکتا ہے. آج اس حوالے سے بھی بات ہوگی. اس کے علاوہ ذکر کرتے ہیں چھپڑ بازار کے کا, جہاں پر تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع ہو چکا ہے, اور اب بتایا جا رہا ہے کہ وہاں موجود 121 ٹھیے اٹھانے کا بھی بندوبست کر لیا گیا ہے. مقامی انتظامیہ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ان کو چھپڑ بازار سے شفٹ کر کے متبادل جگہ ان کو دی جائے گی, اور متبادل جگہ کے حوالے سے جو سامنے آئی ہے جگہ وہ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج چکوال کی دیوار ہے, یہاں پر ان کو شفٹ کیا جائے گا. اس حوالے سے جو ٹھیا بان ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں, وہ نہیں جانا چاہتے. جہاں تک ہاسپٹل روڈ کے ٹھیا بانوں کا تعلق ہے تو ان کو کل اٹھایا گیا تھا, آج ان کی طرف سے احتجاج بھی سامنے آیا ہے. تحصیل آفس کے سامنے احتجاج کیا گیا ہے, اور مطالبہ کیا جا رہا ہے مقامی انتظامیہ سے اور عوامی نمائندگان سے کہ ان کو متبادل جگہ فراہم کی جائے. اب ذکر کرتے ہیں جی بغیر نمبر پلیٹ سے موٹر سائیکل کے خلاف مہم کا. آج بھی متعدد موٹر سائیکلوں کو پکڑا گیا ہے جن پر نمبر پلیٹ موجود نہیں تھی, اور ان کو تھانہ سٹی چکوال میں بند کر دیا گیا. ذکر کرتے ہیں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن چکوال کا, کہ جس نے آج اپنے دو ممبران جس میں نعیم ممتاز ایڈوکیٹ اور وسیم ممتاز شامل ہے, ان کے خلاف جو ٹریفک پولیس چکوال نے مقدمہ درج کروایا ہے تو اس کے خلاف احتجاجاً عدالتوں کا بائی کاٹ کیا گیا. آج ان دونوں کو جب عدالت پیش کیا گیا تو عدالت نے ان کی ضمانت بھی منظور کر لی. دوسری طرف ٹریفک پولیس چکوال کا موقف ہے کہ نعیم ممتاز ایڈوکیٹ اور وسیم ممتاز موٹر سائیکل پر آ رہے تھے, انتہائی تیز رفتاری سے اور غفلت سے وہ موٹر سائیکل چلا رہے تھے. اس دوران یہ موٹر سائیکل سلپ بھی ہوا, اور جب ان کا چالان کیا گیا تو یہ مشتعل ہو گئے اور ایک ٹریفک وارڈن جس کا نام قمر عباس بتایا جاتا ہے اس کو تشدد کا نشانہ بنایا. بہرحال اب عدالت میں کیس ہے, دیکھتے ہیں کہ عدالت اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے. ایک اور خبر شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ چکوال پولیس کو نئی یونیفارم دینے کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں, بلکہ کئی پولیس اہلکاروں کو یہ دے بھی دی گئی ہیں. 2350 پولیس اہلکاروں کو نئی یونیفارم دی جا رہی ہے. یہ تیسرا مرحلہ ہے, تیسری دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ یونیفارم تبدیل کیا جا رہا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ نئی یونیفارم میں یہ پولیس اہلکار دکھتے کیسے ہیں, اور کیا ان کے رویے میں کچھ تبدیلی آتی بھی ہے یا نہیں. بھون کا ذکر کریں گے جہاں گیس لیکیج کے باعث ایک گھر میں
आग भड़क उठी और बताया जाता है कि 4 लाख रुपए मालियत का सामान जलकर राख हो गया। एक और खबर की तरफ बढ़ेंगे और खबर है चौसा दशा पुलिस के हवाले से कि जिसने कस्बा दलेलपुर में एक शख्स जिसका नाम मोहम्मद असकर बताया जाता है, उसके भमे सर और दाढ़ी के बाल मूंद कर उसकी वीडियो बनाकर अपलोड करने वाले 7 मुलजमान जिसमें असद अली, जैन अली और दीकर शामिल है, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। मुलजमान पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने असगर अली की वीडियो बनाई और फिर उसको वायरल कर दिया। दीगर और ख़बरें भी शामिल हैं आज के प्रोग्राम में और ख़ास तौर पर मौज़ा कोट राजा में इदारा सीड्स और रहबर तरक्याती तंजीम की तरफ से ब्लाइंड कौमी ब्लाइंड टीम के क्रिकेटर सैयद फ़खर अब्बास के एजाज़ में आज एक तकरीब का भी इनेकाद किया गया जिसमें सैयद फ़खर अब्बास का शान की हौसला अफजाई की गई और इस मौके पर मुतद्दद शख्सियात भी मौजूद थी। इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात होगी। इसके अलावा दीगर और खबरें भी प्रोग्राम का हिस्सा होंगी। सुनते रहिए बोल एफएम 88 रेडियो चकवाल।